22 साल इक़्तिदार का खात्मा सिर्फ 22 मिनट में कर दिया था। प्रेसिडेंट की बात सुनो, लेकिन लोगों ने कहाँ रुकना था। ये हैरानकुन तारीखी वाक़या कैसे हुआ? सदर को और उसकी अहलिया को 100 गोलियां मारी गई। आज के व्लॉग में हम इस पर डिटेल से बात करेंगे। 1918 में पैदा होने वाले चाओशेस्कू, जो कि रोमानिया के सदर बने, एक फौजी जर्नैल थे, लेफ्टिनेंट जनरल थे। उसके बाद उन्होंने इक़्तिदार पे कब्जा किया और फिर उन्होंने अपनी एक पार्टी बनाई। 3 साल तक तो उनकी हुकूमत बहुत अच्छी रही, लोगों ने उसे पसंद किया क्योंकि वो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत कर आए थे। मगर फिर उसके बाद उन्होंने अपनी कार्रवाइयों का आगाज़ किया। उन्होंने सबसे पहले लोगों के ऊपर सख्तियाँ शुरू की, अपने मुखालफिन को कुचलना शुरू किया, जिससे लोगों में खौफ व हिरास पैदा होना शुरू हुआ। और फिर मामला बढ़ते बढ़ते ये हुआ कि उन्होंने ऐसे जासूस छोड़ रखे थे जो अपने मुखालफिन को ये कहते थे कि उन्होंने अपने घर के खिड़कियां दरवाजे तक भी बंद नहीं करने हैं। अब आप सोचें कि अगर आपको कहा जाए कि आज रात को आपने अपने घर का मेन गेट खुला रख के और ऊपर वाली खिड़कियां और दरवाजे भी खुले रख के सोना है, तो आपके अंदर क्या फीलिंग होगी। और ये मामला सिर्फ एक रियासत, एक इलाके तक नहीं, पूरे रोमानिया में था। इससे लोगों के अंदर सरासिमगी फैलनी शुरू हुई, खौफ हरास फैलना शुरू हुआ। और ये कहा जाता है कि फिर लोग चलते हुए भी पीछे मुड़ मुड़ कर देखते थे कि कहीं कोई उनका पीछा तो नहीं कर रहा है। और बहुत से लोग इस दौरान गायब किए गए। प्रेस पे बहुत ज़्यादा सख्तियाँ की गई, अपने मन पसंदीदा प्रेस बनवाए गए जिसमें वो उनके हर वक्त तारीफ़ी कलमात पढ़ा करते थे। मगर कहा जाता है कि हर बादशाह का, हर फ़िरौन का एक वक्त आता है। सदा बादशाही सिर्फ़ और सिर्फ मेरे कादिर मुतलिक मेरे रब ज़ुल-जलाल की है। 1967 में इक़्तिदार में आने वाले इस बादशाह को, जिसे मैं बादशाह ही कहूँगा क्योंकि वो कभी प्रेसिडेंट था ही नहीं, क्योंकि उसने लोगों के साथ इतना जुल्म किया हुआ था। वहाँ पे लोगों को इसकाते हमल की इजाज़त नहीं थी। उसकी ख्वाहिश थी कि उसकी पॉपुलेशन मुल्क की बढ़े ताकि वो दुनिया के साथ जंगें करे और जो दुनिया को फतह कर ले। इसके अलावा सबसे बड़ा जुल्म ये था कि उसने एक बहुत बड़ी इमारत बनाई जिस पे उस दौर में तकरीबन $1 बिलियन, यानी कि 1982-83 की बात है, जब उसने उस पर $1 बिलियन खर्च किए। वहाँ पे 15,000 मुलाजमीन रखे गए और जो उसमें मजदूर और मिस्त्री थे। और जुल्म की इंतहा देखें कि उसके लिए उसने कोई टॉयलेट नहीं बनाया। मजदूरों की यह हालत थी कि वो वहाँ पे मिट्टी खोदते थे, अपनी रफ़ाए हाजत करते थे। और अब आप सोचें कि 15,000 आदमी, 15,000 मजदूर अगर डेली बेसिस पर ये काम करेंगे तो क्या होगा। और ये कहा जाता है कि उस इमारत में जब तामीर मुकम्मल हुई तो वो पूरी बदबू से अटी हुई थी। और ढिठाई थी सदर मुमलिकत की कि जब ये वहाँ का दौरा करने गया, क्योंकि उसमें लोगों ने मिट्टी उसको छुपाई हुई थी, नीचे उसके जो ऑफिसेस वगैरह पड़े हुए थे। तो जब ये गया तो उसके जूतों के साथ बाकायदा वो जो वेस्ट है वो उसके पाँव पे लग गया। लोग भी मुस्कुराते रहे और लोगों ने फिर उसकी सफाई भी की, लेकिन इस सदर मुमलिकत के अंदर कोई शर्मिंदगी, कोई एहसास नहीं था। इसके अलावा इसका एक और बड़ा जुल्म ये था कि लोगों को इतना कम दुकानें, इतनी कम शॉप्स इसने बना कर दी हुई थी ताकि सारा वक्त लोग लाइनों में लगे रहें और इसकी तरफ ना देखें। हत्ता कि कहा जाता है कि गोश्त और सब्ज़ी भी अगर किसी ने लेनी होती थी तो जिस तरह पुराने दौर में चीनी लेने के लिए आज नादरा के हम दफ्तर में लाइनें बनाते हैं या हॉस्पिटल में लाइन बना कर लेते हैं, तो पर्चियों के ज़रिए इनको जो है वो गोश्त और अंडे और दालें वगैरह दी जाती थी, जिससे लोगों के अंदर नफ़रत फैलनी शुरू हुई। लेकिन अगर कोई आवाज़ निकालता था तो उसके साथ ऐसा अंजाम किया जाता था कि या तो उसको गायब कर दिया जाता था या उसको निशाने इबरत बनाया जाता था, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। 22 साल इसी तरह गुजर गए, इसका इक़्तिदार चलता रहा और इसकी बादशाहत एक तरह की कायम रही। मगर फिर 21 सितंबर 1999 का दिन वो दिन था जो इसके लिए क़यामत का दिन साबित हुआ, अज़ियत का दिन साबित हुआ, इसका रोज़े हिसाब आ गया। हुआ ये कि इसने एक रैली का इनेकाद किया अपनी उसी बिल्डिंग में जिसका मैंने अभी तज़किरा किया, जो $1 बिलियन से बनाई थी। वहाँ पे कई हज़ार अफराद को इकट्ठा किया ताकि लोग उसकी जो है वो तकरीर सुने और उसके लिए क्लैपिंग करें। शुरू में तो मामला बिल्कुल ठीक था। गुफ्तगू के दौरान साथ इसकी बेगम एलिना चाओशेस्कू भी खड़ी थी। जो ही इसने तकरीर शुरू की तो कुछ देर के बाद वहाँ पर जो है सीटियों की आवाज़ें आनी शुरू हुई और साथ साथ पीछे खड़े हुए लोग मजमे में से जो लास्ट आखिर में 3-4 हज़ार लोग खड़े थे, उन्होंने साथ साथ विस्लिंग के साथ क्लैपिंग भी शुरू कर दी। इस तरह इसकी जो स्पीच थी उसमें इंटरप्शन होनी शुरू हुई। अब जो एलिना इसकी वाइफ थी, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो अनएजुकेटेड लेडी थी, मगर इत्तेफाक ऐसा हुआ था कि चूँकि उसको फॉरेन अफेयर्स में काम करने का मौका मिल गया था, वहाँ पे वो स्वीपर थी या कोई लेबर टाइप कोई काम करती थी या वहाँ पे वेट्रेस थी। बहरहाल उसकी दोस्ती फिर किसी तरह चाओशेस्कू से हुई और इसने उसकी नेचर को देखा क्योंकि दोनों का मिजाज एक जैसा था, तो फिर इसने उसको अपनी जो है वो
مسز بنایا، اپنی بیگم بنایا، اور یوں وہ رومانیہ کی خاتون اول بن گئی۔ وہ بھی ڈکٹیٹر ایک قسم کی خاتون، جلاد قسم کی خاتون تھی، جس نے اس کو اور زیادہ اس کو جو ہے وہ عوام کے خلاف کیا، عوام کے خلاف بھڑکایا۔ البتہ اپنی اولاد کا جہاں تک تعلق تھا، ان کو اعلیٰ تعلیم دلوائی گئی، ان کو باہر کے یونیورسٹیز میں پڑھایا گیا، ان کو کسی کو ڈاکٹر بنانے کی کوشش کی گئی اور کسی کو سائنسدان بنا دیا گیا تاکہ وہ معاملات ملک کے مزید چلا سکیں۔ ان کے لیے تمام تر آسانیاں تھیں اور باقی پبلک کے لیے کچھ نہیں تھا۔ بہرحال 21 ستمبر 1999 کو بھی جس تقریب کے دوران انٹرپشن شروع ہوئی، شور شروع ہوا، تو اسی دوران ہم آپ کو دکھائیں گے یہ ویڈیو دیکھیں جس میں یہ خاتون، ان کی جو مسز ہیں، وہ کیا کہہ رہی ہیں۔ وہ بیچ میں لقمے دے رہی ہیں کہ اے لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے، میرے پریزیڈنٹ کی بات سنو۔ لیکن لوگوں نے کہاں رکنا تھا، لوگوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ اسی کے ساتھ ساتھ پھر معاملات بگڑنے شروع ہوئے۔ پہلے پیچھے والے لوگ شروع ہوئے، پھر درمیان والے لوگ شروع ہوئے، اور پھر پورے مجمع نے وہاں پہ ہلڑ بازی شروع کر دی۔ اور کیونکہ آرمی بھی وہاں پہ جو فورس تھی، اس نے جو اسپیشل اسپائی فورس رکھی ہوئی تھی، وہ بھی اس کے لیے بالکل تیار نہیں تھی۔ یہ معاملہ آنن فانن ہوا اور لائیو نشریات چل رہی تھی، اس لیے ان کے خلاف نہ وہ کوئی فائر کھول سکتے تھے، نہ ان کو کوئی کرش کر سکتے تھے۔ اور یہی ہوا کہ پھر یہ لوگ جو ہے وہ مختلف بلڈنگوں کے اندر گھسے۔ ان کا دیکھا دیکھی کیونکہ لائیو لوگوں نے دیکھ لیا تھا، تو ہر قصبے، ہر شہر سے لوگوں نے احتجاج شروع کر دیا اور وہ ان کا ساتھ دینے کے لیے کھڑے ہو گئے، جنہوں نے اپنی جان کا رسک لے کر صدر چاؤشسکو کے خلاف علم بغاوت بلند کیا تھا۔ یہ جو صدر تھا، یہ ہمت والا اتنا تھا کہ اس نے پوری کوشش کی کہ وہاں سے فرار حاصل کروں۔ اب اس نے اپنا ہیلی کاپٹر لیا اور وہاں سے اڑنے کے لیے جب یہ بھاگا، تو اس وقت تک کیونکہ لوگ اس کی بلڈنگ میں داخل ہو چکے تھے، انہوں نے مین جب لائن کٹ کی تو اس دوران یہ لفٹ کے اندر میاں بیوی اور ساتھ ان کے ایک جرنیل تھے اور ان کے جو ساتھ باڈی گارڈ تھے، وہ اس میں پھنس گئے۔ بہرحال انہوں نے ہمت کی اس دوران لوگوں کو، مگر اتفاق ان کی خوش قسمتی یہ تھی کہ اس وقت لوگوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ اس کی بلڈنگ میں کس جگہ پہ لفٹ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ خیال تھا کہ شاید جو پریزیڈنٹ ہے وہ وہاں سے نکل گیا ہے۔ انہوں نے اس لفٹ کا شیشہ توڑا اور یہ کسی نہ کسی طرح اپنی جو محل کی بلڈنگ تھی، یا جو اپنی وہ بلڈنگ تھی ان کی جو پارٹی کی ہیڈ کی بلڈنگ تھی، اس کی یہ چھت پر پہنچ گئے اور ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر وہاں سے نکلنے میں تو کامیاب ہو گئے۔ لیکن چونکہ اس دوران ان کو یہ توقع نہیں تھی کہ ان کے ساتھ ایسا ہو جائے گا، اس لیے کسی ایسے ملک کے ساتھ جن کے تعلقات تھے ان سے یہ کانٹیکٹ نہ کر سکے، اور یوں ان کا ہیلی کاپٹر پورے رومانیہ کے اندر ہی گردش کرتا رہا، پھرتا رہا، ہوورنگ کرتا رہا۔ اور پھر اسے بالآخر جب ان کو محسوس ہوا کہ اب ان کے پاس جو ہے وہ پیٹرول ختم ہونے جا رہا ہے، تو انہوں نے اسے ایک گاؤں میں اتار لیا۔ وہاں پر وہ چھپ گئے، لیکن لوگوں کو اچانک ایک ہیلی کاپٹر کی جب آواز آئی تو ان کو شک گزرا کہ یہاں پہ کوئی آیا ہے۔ وہاں پہ لوگ پھر اکٹھے ہو گئے اور وہاں پہ انہوں نے پھر اس کو قابو کر لیا۔ اس کے بعد اس کا بہت زیادہ ریپڈ جو ہے وہ ٹرائل چلایا گیا۔ صرف 2 ماہ کے اندر اس پہ الزامات لگائے گئے۔ اس پہ الزامات یہ تھے کہ اس نے 22 سال کے دوران 60,000 اپنے ہی ملک کے بے گناہ معصوم شہریوں کو قتل کیا۔ اس کے علاوہ اس نے اکانومی کو برباد کیا اور $1.25 بلین اس نے اپنے ملک کے جو ایسڈ سے اپنے نام سے دوسرے ملکوں کو بھیجے اور باہر جو ہے وہ اپنے اثاثے اور ایسڈز بنائے۔ اس کے علاوہ اس کے اوپر ایک الزام یہ بھی تھا کہ اس نے عوام کو کنٹرول کرنے کے لیے اس دوران شہر کے مختلف علاقوں میں ان کے اوپر خوف و ہراس پلانے کے لیے ان کے اوپر دھاکے کرائے، جس سے ان کی ہلاکتیں ہوئیں۔ بہرحال یہ الزامات کافی تھے ان کے ثابت کرنے کے لیے کہ ان کو کیپٹل پنشمنٹ یعنی سزائے موت دی جائے۔ لیکن سلام ہے اس خاتون کو، سلام ہے اس کی بیگم کو، اس کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ یا تو معافی نامہ دے دیں اور اپنی جان بخشی کر لیں، یا آپ اپنے مرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو اس نے کہا آخری اپنی نصیحت میں، ایلینا چاؤشسکو جو تھی، انہوں نے کہا کہ نہیں، میں مروں گی تو اپنے شوہر کے ساتھ ہی جو ہے وہ اپنی جان دوں گی۔ اور پھر اس کی بات پہ عمل ہوا، کیونکہ اس کی آخری وصیت تھی، اس کی آخری نصیحت تھی۔ تو ان کو ایک ساتھ کھڑا کر کے اسی بلڈنگ میں جہاں پہ واش روم کی دیوار تھی، اس کے ساتھ پہلے ان کے ہاتھ باندھے گئے۔ یہ ویڈیو دیکھیے ناظرین۔ اس کے بعد ان کو پکڑ کے دھتکارتے ہوئے ان کو لے جایا گیا اور پھر واش روم کی دیوار کے پاس کھڑا کر کے چاؤشسکو کو 70 سے 90 گولیاں ماری گئیں، جبکہ ایلینا چاؤشسکو کو 10 سے 11 گولیاں ماری گئیں، اور یوں یہ عبرت کا نشان بنے اور اپنے آخری انجام کو پہنچے۔ تو ناظرین، یہ سٹوری تھی رومانیہ کے صدر کی، جس نے 1967 سے 1999 تک 22 سال لوگوں پہ حکومت کی، ان کا جینا محال کیا، اور پھر اس کا یہ انجام ہوا۔ تو وہ لوگ، وہ ڈکٹیٹر جو لوگوں کو کس سے دوری قائم کرتے ہیں، وہ ان کے لیے بھی نشان عبرت ہے
کہ اپنی عوام کے ساتھ جڑے رہیں گے تو آپ 22 سال کیا ساری زندگی حکومت کرتے رہیں تو عوام آپ سے خوش رہے گی. اپنے لیے نہ سوچیں, صرف اپنی اولاد کا نہ سوچیں. جس ملک نے آپ کو وزیر اعظم صدر بنایا ہے خدا را ان کے لیے بھی سوچیں. عوام کی دعائیں لیں, بد دعائیں نہ لیں, تاکہ آپ کا اقتدار بھی چلتا رہے اور لوگوں کی روزی روٹی بھی چلتی رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مشکور زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناظرین گرامی، قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں